जी, ब्रेक से आ गए वापस आपको प्रोग्राम में कहेंगे एक बार फिर से खुशामदीद और बात करूंगी कि रोज़ाना ही मैं देख रही हूँ सोशल मीडिया, ज़ाहिरी बातें स्क्रॉल करती रहती हूँ और मुख्तलिफ़ ख़बरें मेरे सामने आती हैं, जिसमें अचानक एक ऐसी ख़बर मेरे सामने कल आई तो मैं ये सोचने में मजबूर हो गई कि क्या वजह है कि आजकल जो है कार्डिक अरेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। एकदम से इंसान जो है पता चलता है कि वो अभी कोई काम कर रहा था और वो कोलैप्स कर गया है। ऐसी ही एक खबर कल लाहौर के निजी स्कूल में एक लेक्चर के दौरान एक उस्ताद जो हैं दिल की तकलीफ कह रहे हैं कि उसके बायस इंतकाल कर गए। इस अफसोसनाक वाक़े की वीडियो हम सब ने सोशल मीडिया पे देखी और हमें यकीन नहीं आ रहा था कि जिस तरह से उन्होंने कोलैप्स किया है चंद सेकंड्स। फिर ज़ाहिरी बात है जब आप वो वीडियो देखते हैं, फिर आप कमेंट्स में जाते हैं, फिर आप जब कमेंट्स में जाते हैं तो पता चलता है कि लोग बताते हैं, खुद एहसास भी करते हैं इस बात का कि हमें जो चीज़ सबसे पहले सीखनी चाहिए वो है फर्स्ट एड सीपीआर, जो जिससे हम सब लोग जो हैं बेबहरा हैं, हमें नहीं पता, हमें इस वर्ड का मतलब भी नहीं पता। हाँ, बस ये पता है कि ये फर्स्ट एड के तौर पे शायद अगर कोई हार्ट पेशेंट है उसको दी जा सकती है, लेकिन क्या सच्चाई है, क्या गहराई है, क्या किस तरीके से हम किसी अपने साथी को सेव कर सकते हैं, उसकी जान बचा सकते हैं या उसे डॉक्टर तक लेके जा सकते हैं, इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ जो इस वक्त मेहमान हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से इस बारे में बताएंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर फवाद फारूक साहब, कार्डियोलॉजिस्ट हैं, इनसे मिलते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब, कैसे हैं आप? जी, ठीक वालेकुम हैं? सलाम। अल्लाह पहले तो सुबह खैर आपको शुक्रिया, शुक्रिया। और जहाँ मैंने ये बात कही, पता है जब मैं इतना ज़्यादा जानने लग जाती हूँ या पढ़ने लग जाती हूँ, मुझे नहीं समझ आ रहा होता कि मैं कौन सी बात शेयर करूँ, कौन सी ना करूँ। जिस पे मैं यही कहूँगी सबसे पहले तो आप क्या कहेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं हो गई इस तरह अमवात, इस तरह की खबरें या हमारे सामने ज़्यादा आने लग गई हैं? पहले भी क्या ऐसा था? जी, पहले भी ऐसा था, लेकिन सर्टनली अब ये हो रहा है कि काफ़ी यंगर एज में हो रहा है। जी। ये थोड़ी सी चीज़ नई है, वरना हम भी पहले सुनते आए हैं, ऐसा होता था कि रात को सोए एक बिल्कुल सेहतमंद आदमी और सुबह जी। उठे ही नहीं, आप उठाने जी। गए तो वो उठ नहीं सके। इसी तरह अचानक कोई काम करते हुए एकदम से गिरे और मौत वाक़ई हो गई। लेकिन अमूमन ये चीज़ें 50, 60, 70 साल वाले एज ग्रुप में हुआ करती थी। यंग में भी कुछ वजूहात हैं जिससे ये चीज़ें पहले भी होती थीं, अब बढ़ती जा रही हैं। ज़ाहिर सी बात है, दिल के अमराज ऐसे हैं जो अगर आप लाइफ को डिसिप्लिन रखें तो वो प्रिवेंट किए जा सकते हैं। सही। तो अब हमारी लाइफ टोटली इनडिसिप्लिन हो गई है। किसी इंसान की ज़िंदगी आप उठा लें, हार्डली सेहत की हालत में बहुत कम लोग होंगे जो प्रॉपरली अपनी एक डिसिप्लिन लाइफ इन टर्म्स ऑफ हेल्थ, डाइट, सोने जागने का रूटीन, फिज़िकल एक्टिविटी, एक्सरसाइज, ये तमाम चीज़ें, तो ये तो वो बैकग्राउंड है जो वजह बन रही है इन मसाइल की कि ज़्यादा से ज़्यादा और अर्ली एजेस में। बाकी वो जो वाक़या है वो मेरी नज़र से भी गुज़रा, उसको हम अपनी ज़बान में अपनी ज़बान में उसको हम कार्डियक अरेस्ट, यानी एकदम से हार्ट का बंद हो जाना या एक ऐसी धड़कन इख्तियार कर लेना कि वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाता, खून दिमाग तक नहीं पहुंचता और आदमी एकदम से बेहोश हो गए। विद इन सेकेंड्स या मिनट तक उसको रिवाइव की कोई कोशिश ना की जाए तो फिर मौत वाक़ई हो जाती है। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ यही जो आपने अपने उसमें इंट्रो में जिक्र की, एक आम आदमी को सीपीआर या बेसिक लाइफ सपोर्ट, BLS, इसके बारे में कुछ बुनियादी चीज़ें पता होनी चाहिए। फिर देखें, ये है एक बुनियाद कि आप उस वक्त रिवाइव करते हैं। इसके साथ फिर एक और चीज़ जुड़ती है जिसे हम कहते हैं एडवांस कार्डियक लाइफ सपोर्ट, ACLS। ये दोनों कॉम्बिनेशन है, BLS और ACLS। दुनिया भर में अब ये रिवाज है कि कोई ना कोई कनेक्टेड वो चीज़ मौजूद होती है जो वो ACLS का भी ज़रिया, आपने कभी अगर बाहर गए हों तो एयरपोर्ट्स पे, शॉपिंग सेंटर्स पे आपको डिफिब्रिलेटर नज़र आएंगे रखे हुए। जी। वो क्या होता है, एक ऑटोमेटिक मशीन होती है जो इस किस्म की धड़कन को रिवाइव कर देती है। और उस ब्रिज में जब तक कि आप वो उठा के मरीज को लगाएंगे, शॉक लगाना होता है। जी, शॉक लगाना, उस दौरान आम आदमियों को इस बात का पता होता है कि हमें इस मरीज को उस 30 सेकंड 1 मिनट तक इसके दिमाग के तक खून को बहाल रखने के लिए क्या करना है। तो ये एक तरवीज ज़रूरी है। लेकिन अगेन बात वहीं से शुरू होगी, हम प्रिवेंशन पे जाएं, प्रिवेंट करें। प्रिवेंशन के साथ साथ वाक़या हो जाए तो हमें उसको रेस्क्यू करने की कुछ बुनियादी टिप्स एक आम आदमी को पता होनी चाहिए और फिर उसका एडवांस लेवल वो सारी चीज़ें
موجود ہوں. صحیح. ڈاکٹر صاحب یہ کیا step سمجھتے ہیں wise. آپ کس طرح سے یہ بنیادی چیزیں یہ ٹپس ہمیں پتہ ہوگی؟ اچھا دیکھیں ٹریننگ کا پارٹ یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ اسکول سے ہی اسکول بچوں ڈفرینٹ دیکھیں ہم سال میں بہت سارے دن مناتے ہیں, بہت سی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں جس میں انٹرٹیننگ بہت سارے کنسرٹس ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتے ہیں. ہر ادارے کو چاہیے کم از کم 6 مہینے یا 1 سال میں بنیادی فرسٹ ایڈ کی باتیں اپنے امپلائیز کو کچھ نہ کچھ بتا دینا. سیم اپلائز ٹو اسکول میں ہم کچھ نہ کچھ ایسا ٹائم یا ان کے نصاب میں وہ چیزیں آہستہ آہستہ یعنی ایک اوور آل پروسیس ہے جس کے ذریعے سے ہم اس کو ٹرانسفارم کر سکتے ہیں, جس میں صرف یہ یعنی ریسکیو والے معاملات نہیں ہیں, ایون اس بات کی تربیت کہ ہیلدی رہنے کے لیے کیا کچھ کرنا چاہیے. تو وہ چیزیں آہستہ آہستہ معاشرے میں ہمیں شامل کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ دل کے مسائل جس طرح بڑھتے جا رہے ہیں اور ہماری عموماً توجہ یہ ہوتی ہے کہ بڑے بڑے ہسپتال بنا دیں. دیکھیں مرض ہو جانے کے بعد پھر اس کو دل کے مرض کو قابو کرنا بہت دشوار ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ ختم ہونے والا مرض نہیں ہے, ایک بار آ گیا تو اب لائف ٹائم چلے گا اور پیچیدہ ہوتا جائے گا. تو آپ پریونشن پہ توجہ دیں گے تو وسائل کم سے کم لگیں گے اور فائدہ بہت زیادہ ہوگا لوگوں. اب یہ کہ آپ بڑے بڑے ہسپتال بنا دیں جو پلاسٹیاں کر رہے ہوں, بائی پاس کر رہے ہوں, ٹھیک ہے اس کی بھی ضرورت ہے, لیکن زیادہ ضرورت اس طرف توجہ دیں گے تو اگلے 10-15 سال میں مرض خود بخود کم ہو جائے گا. یہ اچھا آپ نے کہا اگلے 10-15 سال میں پریونشن کرنے سے اور آپ کو ٹریننگ دینے سے یہ سب کم ہوگا, لیکن ڈاکٹر صاحب ابھی اس وقت جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں, جن مصائب کا شکار ہیں لوگ, کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں جس طرح میں آپ سے ابھی بات کر رہی ہوں, ایگزامپل ہے, میں اپنے مائنڈ میں زیادہ اپنے اس سے کنیکٹڈ ہوں, تو انسان سامنے آنے سے زیادہ اپنے دماغ سے باتیں زیادہ کر رہا ہوتا ہے, اس کے ساتھ زیادہ کھیل رہا ہوتا ہے. تو کیا یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے؟ جی یہ تو ایک دیکھیں سوشل سسٹم تو ہمارا پورا ہی ایک سرٹلی ڈیجیٹلائزیشن ہونے کی وجہ سے ہم آپس میں ایک دوسرے تو ڈسکنیکٹ ہو گئے, دنیا بھر سے کنیکٹڈ. اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے آپ کے ذہن پہ ایک سودنگ ایفیکٹ جو ہوتے ہیں نا وہ ختم ہو کے ذہن کو ٹینس ہونا وہ زیادہ ہو رہا ہے, کیونکہ سوشلائزیشن لوگوں سے ملنا جلنا یہ آپ کو ایک پازیٹیو امپیکٹ اس معنوں میں دیتا ہے کہ آپ کا ذہن فریش رہتا ہے, پرسکون رہتا ہے, اپنی لائف کو آپ اس حوالے سے ڈسپلن کرتے ہیں. تو اس کے امپیکٹ تو اپنی جگہ ہیں بالکل, کہ اس نے ہماری زندگیوں کو بہت متاثر کیا کہ ہم اپنے اندر مگن ہو گئے ہیں, ہم ریسٹ آف دا سوسائٹی سے ڈسکنیکٹ ہوتے جا رہے ہیں. تو اس کے امپیکٹ تو سرٹلی ہیلتھ پہ بھی بہت زیادہ ہیں. ڈاکٹر صاحب نوجوانوں میں آپ نے بھی ذکر کیا, مجھے بھی پتا ہے کہ پہلے یہی کہا جاتا تھا کوئی زیادہ ایج ہوتا ہے چلو بھائی ہارٹ کا پیشنٹ ہو گیا, کوئی وال بند ہو گیا, کوئی آپ کی آرٹری جو ہے اس میں مسئلہ آ گیا. لیکن اب یہ نوجوانوں میں ایک دم سے یہ ہونا, اور پھر ایج, پھر آپ نے کہا کہ اب ایج اتنی کم ہے, کل والا واقعہ اس کے اوپر ذرا تھوڑی سی آپ روشنی ڈالیں, کل کیا تھا؟ اکثر دیکھا بعض ہم نے دیکھا سجدے میں کوئی گیا واپس اٹھا ہی نہیں, ایسے بھی واقعات ہم نے یہ چیز وہی جیسے میں نے انیشلی ذکر کیا تھا کہ کارڈیاک اریسٹ میں ہوتا کیا ہے کہ اگر تو یہ دل کے یعنی اس کی وجہیں بہت ساری ہیں, دل کا دورہ یا ہارٹ اٹیک اس کی ایک وجہ ہے کارڈیاک اریسٹ. یہ والے جو اس طرح کی کیسز اس میں ذرا ڈیفیکلٹ ہے, اس میں میرے لحاظ سے یہ دل کا دورہ نہیں لگتا, کیونکہ اس سے پہلے ان صاحب کو کوئی دل میں درد یا کوئی تکلیف یا کچھ نہیں ہوئی, بس ایک دم سے وہ ایک اس میں گئے کہ بے ہوشی کی حالت ہوئی, وہ گر گئے. یہ ہے آپ کے ارتھمیاز کہلاتے ہیں, کہ دل کی دھڑکن اچانک تیز بے ترتیب اور ایک اس نوعیت کا اختیار کر لیتی ہے کہ وہ دل تھوڑی دیر کے لیے کانٹریکٹ ہونا چھوڑ دیتا ہے. زندہ ضرور ہوتا ہے دل, کہ یہ تھوڑی دیر بعد یوں کر رہا ہے. وہ جب اپنے شوق دیکھیں, آپ جو ہیں فرسٹ ایڈ وہ شوق دے سکتے ہیں. فرسٹ ایڈ میں شوق اس وقت موجود نہیں ہے, آپ تھوڑا سا سی پی آر کریں گے, اس پہ ہم بات کر لیں گے اور پھر شوق دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس پہ ہم بات بھی کرتے ہیں, اور ایک اور بات بھی میں ضرور آپ سے کروں گی, جہاں میں ذکر کر رہی تھی کہ میں اس چیز کو دیکھ رہی ہوں, ان کیسز کو دیکھ رہی ہوں پچھلے کچھ عرصے سے, جس میں یہ بھی دیکھ رہی ہوں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کووڈ ویکسین اس کا بھی بہت ذکر آ رہا ہے, اس میں کتنی آگاہی ہمیں دے کے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب بات کرتے ہیں اس حوالے سے بھی, لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, رہیے گا ہمارے ساتھ.
जी, प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से कहेंगे खुशामदीद। बात कर रहे हैं कि भाई नौजवानों में आजकल दिल का दौरा जो हम देख रहे हैं, दिन ब दिन ये खबरें बढ़ती चली जा रही हैं। ये क्यों चीज़ जो है बढ़ रही है और क्या वजह है? हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर फवाद फारूक हमारे साथ मौजूद हैं और वो बता रहे थे कि इसकी वजह ये है कि हमारी लाइफस्टाइल जो है वो बहुत जो है अनहेल्दी है। जी डॉक्टर साहब, यहीं से बात स्टार्ट करते हैं। लाइफस्टाइल अनहेल्दी है तो क्या ये अनहेल्दी में वो भी आएगा कि आजकल हम बहुत ज़्यादा जंक फूड की तरफ आ गए हैं, जहाँ पे भी हम देखते हैं कि फास्ट फूड है, जंक फूड है, वो हमें अवेलेबल है, हम खड़े हो जाते हैं, हम कहते हैं चलो ज़बान का जायके के लिए यही खा लेते हैं आज। जी जी, डाइट का तो एक बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है लाइफ को हेल्दी रखने के लिए। और डाइट किस किस्म की ले रहे हैं, किस टाइम पे ले रहे हैं, कितनी मकदार में ले रहे हैं, ये सब एक डिसिप्लिन और इसके तमाम बुनियादी उसूल हमें हमारे इवन दीन ने दिए हुए हैं कि किस तरह किस वक्त कितना खाना है। तो इसका इम्पेक्ट तो बहुत ज़्यादा उस मानों में कि इनडिसिप्लिन लाइफ करने में, क्योंकि आप डाइट जब जंक फूड ले रहे होते हैं, कोई कैलोरी काउंट अपना बरकरार नहीं रख रहे, बहुत मसालेदार चीज़ें ले रहे हैं, रात को सोने से पहले खा लेते हैं, मैदे के मसाइल, दिल के मसाइल, वज़न बढ़ जाए उसके नतीजे में तो समझ लें पूरा जिस्म मुतासिर हो रहा है, जोड़ पट्टे हर तरह की। और फिर आप वो चीज़ें नहीं ले रहे जो आपके लिए ज़रूरी हैं, अच्छे प्रोटीन जो मसल को बिल्ड करें, अच्छी ऐसी चीज़ें जिसमें मिनरल्स हों, जिसमें विटामिन्स हों, जो बोन को पावर दें। तो आहिस्ते आहिस्ते वो जो जंक फूड ज़बान का मज़ा है वो आप पूरे जिस्म को आहिस्ते आहिस्ते समझ लें दीमक की तरह खोखला कर रहा होता है। सही। इसका इम्पैक्ट बिल्कुल। अच्छा, आपने कहा कि ये दीमक की तरह खोखला कर रहा होता है। कुछ कैटेगरीज हैं, कुछ लोग जंक फूड की तरफ जाते हैं, कुछ लोग ये जो मसाले वाली ऑयल कहते हैं कि ज़्यादा ऑयल वाली जो ग़िज़ाएँ हैं वो लें, मुरगन ग़िज़ाएँ, तो उससे भी दिल के अमराज जो हैं वो बढ़ते हैं। कितनी सदाकत है जी बिल्कुल। देखें अब हमारी डाइट में ना ज़्यादा चीज़ें फाइबर और प्रोटीन होना चाहिए। जितना आप फैट, कार्बोहाइड्रेट, ये चीज़ें ऐसी होती हैं जो खाने में मज़ा तो पैदा कर रही हैं लेकिन इनका कैलोरी काउंट बहुत ज़्यादा है और इसके नतीजे में आप जिस्म में वज़न बढ़ना यानी चर्बी का आना वो ज़रिया बनता है और फिर वो बहुत सारी चीज़ों के मसाइल लाते हैं। यानी एक समझ लें 20-25 साल के आदमी में अगर मोटापा आ जाए, चर्बी आ जाए पेट पे, तो वो समझ लें क्या क्या चीज़ें, शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल की ख़राबी, ये 3 चीज़ें तो लाजमी आनी ही आनी है। ये 20-25 साल जो की जी बिल्कुल। और आजकल बड़ा कॉमन हो गया है कि 25 इयर्स 30 इयर्स में आप लोगों के लिपिड प्रोफाइल, शुगर के टेस्ट, ये तमाम चीज़ें करें तो सब चीज़ें किसी ना किसी दर्जे में गड़बड़ शुरू हो चुकी होती है। एक्सरसाइज आप कर नहीं रहे होते, वज़न आहिस्ते आहिस्ते बढ़ना। और वज़न हम क्या समझते हैं कि वेट वज़न नहीं है। अगर आपकी पेट पे चर्बी आनी शुरू हो गई, चाहे आपका ओवरऑल वेट कम भी है तो भी आप ओबीस या मोटे कहलाएंगे। अच्छा, आप उससे पहले कुछ कोविड का जिक्र जी बिल्कुल, ये सोशल मीडिया पे वही तो बात करी थी। जी, ये आजकल लोगों में एक कॉन्सेप्ट होता है। मैं भी कल मैंने एक पोस्ट डाली तो उस पे कमेंट्स में ये कि जब से इसकी वैक्सीन लगी है और ये देखिए वैक्सीन ने तो बहुत बड़ी नेमत हमारे लिए बनी कि उसने उस कोविड को ख़त्म किया, वरना तो वो चलता ही रहता है। वायरल इन्फेक्शन था और जो भी इन्फेक्शन होते हैं उनको ख़त्म करने के लिए वैक्सीन्स ज़रूरी होती हैं। हमने देखा पोलियो और ये तमाम चीज़ें आहिस्ते आहिस्ते दुनिया भर से रेडिकेट हो गई हैं। अच्छा देखें, वायरल कोई भी हो वो किसी दर्जे में आपको जब मुतासिर करता है तो उसके दूररस असरात किसी न किसी तौर पे बॉडी में रह जाते हैं। तो इसको आप उस अंदाज से भी देखें कि उस दौरानिए में तकरीबन 80-90% पॉपुलेशन को ये वायरल किसी न किसी तरह उसने मुतासिर किया है। ठीक है, आपकी इम्यूनिटी ने उसको ओवरकम कर लिया या वैक्सीन के नतीजे में वो आपसे किसी हद तक आप उससे प्रिवेंट हो गए, लेकिन चूंकि एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की एक ख़ास वायरस से मुतासिर हुई तो ये मुमकिन है कि उसके बाद में असरात 3 साल 4 साल 5 साल बाद आपके जिस्म में आते रहें। तो ये वैक्सीन वजह नहीं है, उस इन्फेक्शन का इतने बड़े पैमाने पे लोगों को होना और उसके नतीजे में कोई ना कोई असरात बाद में आना, तो जाहिर सी बात है वो नॉर्मल से हटके आ सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, फिर आपने अभी जैसे कहा कि आपने भी सोशल मीडिया देखा, मैं भी इसी तरह उस पर जाती हूँ और कोशिश करती हूँ कि आजकल जो ट्रेंडिंग है वो सब चीज़ें देखूँ। ज़हनी तनाव का सोशल मीडिया के इस्तेमाल से कितना ताल्लुक़ है और फिर दिल से क्या ताल्लुक़ है उसका? बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ इसलिए है कि आपकी वो एक छोटी सी दुनिया बनी हुई होती है। आप समझ रहे होते हैं कि जो कुछ हो रहा है वो यही हो रहा है, जो कुछ आप देख रहे हैं।
اس کے نتیجے میں بہت سی تشویش، اختلاط، جیسے آپ کی نظر سے 4-5 ویڈیوز ایسی گزریں، کسی سے کوئی جرم ہوا ہے، کچھ چھینا گیا ہے، کسی کو مار دیا ہے، اب آپ کے ذہن میں شاید آ جائے گا کہ اب اس وقت یہی ہو رہا ہے اور کچھ دنیا میں نہیں ہو رہا. لٹرلی ایسا ہوتا ہے. اس کا اثر پورے دن ایسا رہے گا. اسی طرح کوئی اور الٹی سیدھی خبریں، اور یہ تو ہم اپنی بات کر رہے ہیں جو پریکٹیکلی فیس کر رہے ہیں، دنیا میں رہ رہے ہیں. بہت سے ایسے لوگ جو گھر میں ہیں، مائیں ہیں، وہ اپنے بچوں کے حوالے سے کیا ان کی سوچ بن جائے گی کہ لگتا ہے کہ پورا معاشرہ اس وقت تباہ ہوا ہے، میرا بچہ گیا ہوا ہے، پتہ نہیں کب آئے گا، اب اس کے اثرات دیکھیں. تو سوشل میڈیا کو دیکھنا ٹھیک ہے، آپ کو اپڈیٹ رہنا ہے، لیکن مستقل اس کے ساتھ جڑے رہنا، یہ تو میں اس کے وہ اثرات پر بتا رہا ہوں جو ذہن پہ آ رہے ہیں کوئی چیز دیکھنے کے نتیجے میں. وہ اثرات کہ آپ بلا ضرورت گھنٹوں ایک خاص پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، جس میں سے اس گیجٹ سے ریڈیشنز آپ کی آنکھوں میں آ رہی ہیں، پھر وہ جب آپ دو کچھ دیکھ رہے ہیں ریڈیشن کے نتیجے میں کنسنٹریٹ کرتے ہوئے دماغ کی سوچنے سمجھنے کی، یعنی آپ کی ساری فریشنس ختم. اب اور ہمارے یہاں کیا ہے، ہر آدمی موبائل پہ بیٹھا ہوا، ایون ڈیوٹی آورز میں ہر جگہ وہ اسی پہ سکرول کر رہا ہے، تو کام سے بے توجہی. تو وہ آپ گنتے جائیں گے اثرات، تو پتہ نہیں کتنے اثرات اس کے ہماری زندگی پہ جو منفی اثر ڈال رہے ہیں. یہ بھی اس چیز میں شامل ہوتی ہے جو انہیلدی ہم لائف سٹائل رکھے ہوئے نا، یہ اس میں بھی ہے. ڈسپلن کر کے کوئی ٹائم ڈیوریشن رکھ لیا، آدھا گھنٹہ، اور اپنے اوپر قدغن لگائی کہ اس آدھے گھنٹے سے زیادہ میں نہ دیکھوں گا. اچھا، باقی عام حالات میں اگر آپ مصروف نہیں ہیں تو اس کو موبائل کو الٹا کر کے رکھیں. اکثر تو نماز ہی پڑھنے بیٹھتے ہیں لوگ تو موبائل کو سامنے رکھا ہوا ہوتا ہے، کوئی بھی بیپ آتی ہے، پاپ اپ ہوتا ہے، کچھ خود اس کے لیے ٹرین کرنا پڑے گا کہ میں نے نہیں دیکھنا. ٹھیک ہے، بہت ایسی لائف ہے کہ کوئی ایمرجنسی میسیجز آنے بھی ہیں. انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ کا رول اپنا لیں موبائل کے ساتھ. جی بالکل، کہ یہ اس دوران میں نے بالکل. اور ایون دیکھیں سفر میں بھی لوگ اب کیا ہوتا ہے کہ گاڑی باہر کے نظارے نہیں کر رہے ہوتے، مائنڈ آپ کا فریش ہی نہیں ہو رہا ہوتا. بالکل. آپ اس کو دیکھیں، کہیں آپ لانگ ڈرائیو پہ جا رہے ہیں، درخت پر، یعنی ایک خوبصورت منظر ہے، اس کے بھی ایک اثرات ہوتے ہیں. لوگوں کو آپ دیکھ رہے ہیں کام کرتا ہوا، اس کے آپ سب کو چھوڑ کے کس پہ لگے ہوئے ہیں؟ بس موبائل. اچھا، میرا آپ سے نیکسٹ سوال یہی تھا کہ بھائی آپ اپنے ذہن کو پرسکون بنانے کے لیے اور اپنے دل کو جو ہے اسٹرانگ کرنے کے لیے، کیونکہ دل اسٹرانگ ہونا چاہیے، بڑا تو نہیں ہونا چاہیے، کہتے ہیں بڑا ہوگا تو بیماری ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ اور طاقتور، جی صحت مند اور طاقتور بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کیا وہی والی بات جو آپ کہہ رہے ہیں، قدرتی مناظر کو یعنی یہ پورا اوور آل پیکج ہے، لائف کو ڈسپلن کرنا. قدرتی مناظر کیا ہے کہ صبح آپ اٹھیں ارلی مارننگ، اور بہترین ہے فجر کے وقت آپ اٹھے ہیں، اس کے بعد ایسا ماحول ہوتا ہے کہ آپ کچھ نہ کر رہے ہو، صرف اس ماحول میں آ کے تھوڑی دیر 10-15 منٹ صرف کھڑے ہو جائیں، دیکھ لیں اس کو. اس میں تھوڑا سا ورزش کا ایلیمنٹ شامل کر لیں کہ آپ فجر میں اٹھے، آدھے پون گھنٹے کی آپ نے تھوڑی سی ایک فزیکل ایکٹیویٹی کی. یقین مانیے یہ چیز آپ کر لیتے ہیں، اس کے نتیجے میں پورا دن اتنا زیادہ روشن، جسے کہتے ہیں نا دماغ فریش رہے گا. کیونکہ یہ تحقیق سے ثابت شدہ ہے کہ جو لوگ ارلی مارننگ ایکسرسائز کرتے ہیں ان کے جسم میں ایسے اینڈورفنز، یعنی ایسی رطوبتیں نکلتی ہیں جو ایک اینٹی ڈپریسنٹ، جو آپ دوا لیتے ہیں نا، وہ والی چیز سمجھ لیں وہ ایکسرسائز سے آپ کو مل رہی ہے کہ آپ کے ذہن کو ایک دم فریش، کھلا اور پازیٹیو کر دے گی. پھر ڈائٹ پہ، سونے جاگنے کے روٹین پہ، کھانے کے روٹین پہ، ان تمام چیزوں پہ بھرپور توجہ دیں. ایک چیز بس میرے ذہن میں وہ ینگ آدمی کا جو واقعہ آ رہا ہے، عموماً ہم اس کو بار بار دل کے اس والے معاملات سے ریلیٹ کر رہے ہیں جو دل کی نالیوں میں تنگی یا ہارٹ اٹیک والی چیزیں ہوتی ہیں. اس میں جوان لوگوں میں سڈن کارڈیک اریسٹ ہونے کی اور وجہیں بھی ہیں، وہ بتانا عام عوام کے لیے ضروری ہے. کچھ ایسے مسکولر ڈیزیزز ہیں جس کو ہم ہائپرٹروفک کارڈیومایوپیتھیز کہتے ہیں، جس میں دل میں اس کے دل کے پٹھے موٹے ہو جاتے ہیں. اس مریض کو اس سے پہلے کبھی کوئی علامت نہیں رہی ہوتی، کسی بھی ایج کا ہو. جی بالکل، وہ پیدائشی نوعیت کی ایک چیز ہوتی ہے کہ دل کا کوئی ایک حصہ نارمل سے زیادہ سویل ہو گیا ہے یا موٹا ہو گیا. اس کے نتیجے میں کسی وقت بھی وہ آدمی کبھی کسی مینٹل سٹریس میں گیا، کوئی اس نے ان اکسٹم ایکسرسائز کی،
اس کے نتیجے میں وہ دھڑکن وہی والی آ جائے گی جو کارڈیک جو اریسٹ آپ لا نے سکتی کل ہے. کا جو تو کیس تھا. ایسے لوگوں میں اگر فیملی میں کبھی کسی کو ہوا ہے تو باقی فیملی کے لوگوں کو اسکرین کرنا چاہیے اس مرض کے لیے, کیونکہ اس کی علامتیں نہیں ہوتی ہیں. بالکل. سملرلی دل میں کچھ ایسی الیکٹریکل پرابلمز ہیں کہ جو دھڑکن کو متاثر کر کے یہ معاملات لا سکتی ہیں, اور یہ بھی چیز خاندانوں میں کبھی کبھی ہوتی ہے. تو اگر آپ کی فیملی میں ینگ ایج میں لوگوں کو سڈن کارڈیک اریسٹ ہوا ہو, یعنی ایک ایسی واقعہ جس میں نہ یعنی کوئی درد history ہے ہوا نہ اگر آپ کی کچھ ہوا, family میں. ایک دم سے بس موت واقع ہو گئی, تو اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو ان بنیادی چیزوں کے لیے اسکرین ضرور کروائیں. صحیح. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آج کے پروگرام میں آپ تشریف لائے اور آپ نے, میں سمجھتی ہوں, بہت اچھے طریقے سے سمجھایا بھی. اور ہمارے ناظرین کو میں یہی کہوں گی کہ ہر بات کو جو ہے دل پہ نہ لیا کریں, کیونکہ اپنے دل کا خیال رکھنا آپ کی پہلی ذمہ داری ہے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, رہیے گا ہمارے ساتھ.